अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन इमरान खान ने जल्द नए आम इंतखाबात के लिए तारीख देने का मुतालबा करते हुए तमाम असेंबलियों से मुस्तफी होने का ऐलान कर रखा है और उनका कहना है कि वो इन दोनों असेंबलियों को तहलील भी कर सकते हैं जिनमें इनकी हुकूमत है, यानी पंजाब और खैबर पुख्तनख्वा। इमरान खान ये भी समझते हैं कि इस हिकमत अमली से वो वफाकी हुकूमत को पूरे मुल्क में कबल अज वक्त इंतखाबात पर मजबूर भी कर सकते हैं। ताहम सूबे पंजाब में वक्त ये है कि सूबे में हुकूमत तो इमरान खान की जमात की है, ताहम वजीर आला इनकी जमात के नहीं है। चौधरी परवेज इलाही का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी जमात है। पंजाब की असेंबली तहलील करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ वजीर आला के पास होता है। क्या वो इमरान खान के कहने पर, यानी चौधरी परवेज इलाही साहब जो है वो इमरान खान के कहने पर असेंबलियां तहलील करेंगे? ये सबसे अहम सवाल है। गुज़श्ता माह जैसे ही इमरान खान ने रावलपिंडी जलसे में असेंबलियों से मुस्तफी होने की हिकमत अमली का ऐलान किया तो चौधरी परवेज इलाही ने एक बयान में कहा कि वो इमरान खान के कहने पर असेंबली तहलील करने में 1 मिनट की देर भी नहीं करेंगे। लेकिन चंद रोज गुजरने के बाद एक टीवी चैनल्स पर उन्होंने इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में यह बयान भी नजर आया, ताहम साथ ही इनके ख्यालात में तब्दीली भी देखने में आई। वो समझते हैं कि अगले कम से कम 4 माह से पहले इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन नहीं। वफाकी और सूबाई हुकूमतों को तैयारियों के लिए वक्त दरकार है। आइंदा इंतखाबात अगले बरस अक्टूबर में आगे जा सकते हैं। एक इंटरव्यू में इनका कहना था कि जख्मी होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की नक्लो हरकत भी अगले चंद माह तक महदूद रहेगी। तो ख्याल रहे कि दूसरी तरफ हाल ही में इमरान खान अपने जमात के कायदीन और कारकुनान को हलकों में जाने और इंतखाबात की तैयारी करने की हिदायत दे चुके हैं। चौधरी परवेज इलाही ने अपने इंटरव्यू में यह भी बताया कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ जाने का कहा था। अल्लाह ने हमारा रास्ता तब्दील किया और जनरल बाजवा को भेजा, वरना हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ जा रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन इमरान खान ने हाल ही में एक टीवी इंटरव्यू में यह भी कह चुके हैं कि साबिक आर्मी चीफ ने इनकी जमात के इत्तेहादियों को इनका साथ छोड़ने के लिए दबाव डाला था। इमरान खान के मुताबिक इसी तरह काफ लीग की आधी क़यादत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जबकि आधी को इस वक्त के हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ जाने का कहा गया, यानी विकेट के दोनों जानिब खेलना। चौधरी परवेज इलाही ने अपने इंटरव्यू में इसकी भी वजाहत के साथ तरदीद की है और उन्होंने कहा है कि मैं खुद साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा को कॉल की और इदारे ने कहा कि इमरान खान के साथ जाना बेहतर है। इससे कबल इमरान खान कह चुके थे कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को तौसी ना देना इनकी गलती थी, तौसी देना इनकी गलती थी। बज़ाहिर परवेज इलाही इमरान खान के तमाम सियासी मामलात पर हम ख्याल नजर आते हैं, ताहम क्या वजीर आला परवेज इलाही की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के मुतजाद हालिया बयानात इस जानिब इशारा कर रहे हैं कि दोनों इत्तेहादियों के दरमियान इख्तिलाफात पाए जाते हैं, और अगर ऐसा है तो ये इमरान खान की जल्द इंतखाबात की तारीख हासिल करने की हिकमत अमली पर असरअंदाज भी हो सकता है। क्या वजीर आला पंजाब असेंबली तहलील करने की हिदायत पर अमल करेंगे? यह सवाल बड़ा अहम है। इस हवाले से सहाफी और तजियाकार सुहेल वड़ाइच समझते हैं कि ज्यादा इम्कानात इस बात के हैं कि वजीर आला चौधरी परवेज इलाही ऐसा ही करे। अगर इमरान खान इन्हें पंजाब असेंबली तहलील करने का कहते हैं तो परवेज इलाही इस पर अमल दरामद करेंगे। वो इनको ये समझाने के हद तक कोशिश करेंगे कि असेंबली तहलील ना की जाए, लेकिन अगर इसके बावजूद भी इमरान खान अपनी बात पर कायम रहते हैं तो मेरे ख्याल में, यानी सुहेल वड़ाइच के ख्याल में, परवेज इलाही असेंबलियां तहलील कर देंगे। सुहेल वड़ाइच ये भी समझते हैं कि चौधरी परवेज इलाही के हालिया बयानात से ये मतलब अखज करना मुमकिन नहीं कि इनके और पीटीआई के दरमियान इख्तिलाफात हो गए हैं। इन दोनों को पता है कि वो एक दूसरे के बगैर नहीं चल सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ परवेज इलाही और इनकी जमात की हिमायत के बगैर हुकूमत में नहीं रह सकते, और परवेज इलाही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत के बगैर वजीर आला भी नहीं रह सकते। इसीलिए तजियाकार सुहेल वड़ाइच के ख्याल में चौधरी परवेज इलाही ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे इमरान खान की मुखालफत जो है वो उनको मोल लेना पड़े। साबिक वजीर आजम इमरान खान का हकीकी आजादी मार्च
قریب ایک ماہ تک زیر بحث رہا، مگر 26 نومبر کو راولپنڈی میں اسے روکنے کے فیصلے نے بہت سے لوگوں کو حیران کیا۔ اور جب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تنبیہ دی، عمران خان کی جانب سے پاکستان میں قبل از وقت عام انتخابات کا مطالبہ کرنے والوں نے اس مارچ کو عوامی پذیرائی مل رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر تمام سیاسی ماہرین اندازہ لگا رہے ہیں کہ عمران خان یا تو دارالحکومت اسلام آباد میں بڑی انٹری کریں گے یا پھر ہزاروں لوگوں کے ساتھ غیر معینہ مدت کے دھرنے پر بیٹھ جائیں گے۔ لیکن اس اعلان سے نہ صرف سیاسی ماہرین بلکہ سیاسی مخالفین بھی دھنگ رہ گئے۔ انہوں نے غصے سے بھری طویل تقریر کے بعد اعلان کیا کہ ہم تمام تر اسمبلیوں سے خود کو الگ کر رہے ہیں۔ یہاں پر یہ بھی آپ کو بتاتے چلے کہ لانگ مارچ اچانک ختم کر کے اسمبلیوں کی تحلیل کی دھمکی آخر عمران خان نے کیوں، کس کے کہنے پر دی؟ یہ سوال آج کل زیر گردش ہے، اور اس سوال کے جواب میں عمران خان نے اپنی پارٹی کی حکومت ہونے والی تمام اسمبلیوں سے دستبرداری کا اعلان کیا، تاہم اسمبلیاں تحلیل کرنے کی کوئی تاریخ نہیں دی، اور یہ بھی کہا کہ وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اپنے وزرائے اعلیٰ اور پارٹی کے پارلیمانی کمیٹی سے مشاورت کریں گے۔ اس کے بعد عمران خان نے اپنی پارٹی اور اتحادی کے رہنماؤں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، جس کا سلسلہ آج تک جاری ہے۔ انہوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا دونوں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ سے بھی ملاقاتیں کی ہیں، اور ان ملاقاتوں کے بعد عمران خان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم سب نے متفقہ طور پر انہیں اسمبلی تحلیل کرنے کا حتمی فیصلے کرنے کا اختیار دے دیا ہے۔ اگر حکمران اتحاد نے جلد از جلد پاکستان میں عام انتخابات کے انعقاد کا اعلان نہ کیا تو صوبائی حکومتیں کسی بھی وقت تحلیل ہو سکتی ہیں۔ پاکستان میں اگلے عام انتخابات اکتوبر 2023 میں ہونے ہیں، لیکن عمران خان جنہیں تحریک عدم اعتماد کے ذریعے وزارت عظمیٰ کے عہدے سے ہٹایا گیا تھا، اس سے قبل انتخابات کرانے کے مطالبے پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان میں موجودہ اقتدار میں رہنے کے علاوہ کوئی اخلاقی بنیاد نہیں ہے جو موجودہ حکمران ہے، تاہم عمران خان کے مخالفین ان کے مطالبے کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں ہے۔ حکمران جماعت بار بار یہ بات دہرا رہے ہیں کہ جب تک عمران خان کا رویہ اور بات کرنے کا انداز درست نہیں ہوگا، ان کے مطالبات پر کوئی توجہ نہیں دی جائے گی۔ شہباز حکومت نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ عمران خان اور ان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پیشگی شرائط کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کی جائے گی۔ اس کے بعد عمران خان رویے میں نرمی کے آثار گزشتہ ہفتے سے ہی آنے لگے ہیں۔ اس سے پہلے وہ اپنے مطالبے پر کوئی سمجھوتا کرنے کو تیار نظر نہیں آتے تھے، مخالفین سے کسی قسم کی کوئی بات چیت کی موڈ میں بھی وہ دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ لیکن ایک انٹرویو میں عمران خان نے واضح طور پر کہا کہ وہ اس حکومت کو جواب دینے کے لیے صرف چند دن دیں گے، اور وہ ہر قیمت پر اپنی قیمت پر مارچ سے پہلے الیکشن کروانا چاہتے ہیں۔ مخالفین کے مطابق لانگ مارچ کی ناکامی عمران خان کو صاف نظر آ رہی تھی، جس کے بعد انہوں نے صوبائی اسمبلیاں تحلیل کرنے کی دھمکیاں دے دی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ یہاں تک کہہ دیا کہ عمران خان نے مینڈیٹ کی توہین کی تمام حدیں پار کر دی ہے، اور رانا ثناء اللہ نے یہ بھی کہا کہ پی ڈی ایم حکومت آئینی نظام کے مطابق اپنا کام جاری رکھے گی اور جو بھی صورتحال کا سامنا ہے اس کا سیاسی حل نکالے گی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آئینی دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے ہم اگلے انتخابات کو جتنی دیر ہو سکے ملتوی کریں گے۔ ہم چاہیں گے کہ ہمارا اتحاد صرف 2 صوبوں کے انتخابات میں شامل ہو۔ رانا ثناء اللہ کے بیان کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کی پارٹی کا کوئی بھی مطالبہ پورا نہیں ہوگا۔ اگر اسمبلی تحلیل ہو گئی تو دونوں صوبوں میں حکومت ان کی ہی ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی میں اپنے استعفے جمع کرا چکے ہیں، مگر قانونی کارروائی مکمل نہ ہونے کی وجہ سے آج تک ان استعفوں کی منظوری بھی زیر التوا ہے، اور استعفوں کی منظوری ہر رکن کو ذاتی طور پر اسپیکر کے پاس جا کر تصدیق کرنی ہوتی ہے۔ لیکن یہاں الیکشن کی تاریخ پر تناؤ
اور بیک ڈور مذاکرات بھی دوسری طرف چل رہے ہیں. یعنی پاکستان کے اس وقت عمران خان کے ساتھ کچھ بیک ڈور مذاکرات بھی ہیں. وہ سینئر صحافی اسما شیرازی نے کہا کہ حکمران پی ڈی ایم اس ساری صورتحال میں انتظار اور دیکھو کی حکمت عملی اپنا رہی ہے کہ اگلے طرف سے کیا ری ایکشن آتا ہے. عمران خان اس بات پر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ اسمبلی تحلیل ہونے کی صورت میں ان کے پاس کیا راستے ہوں گے. اس حوالے سے اسما شیرازی نے کہا کہ پی ڈی ایم کے تمام حلقوں کو یقین ہے کہ عمران خان اسمبلی تحلیل کرنے کا یعنی اس جیسا کوئی بڑا قدم اٹھانے والے ہیں. اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو اس سے نمٹنے کے لیے سیاسی آپشن بھی ان کے ساتھ تیار ہے کہ وہ آگے کیا کریں گے. عمران خان کے بارے میں عام خیال یہ ہے کہ ان کے جو سب سے زیادہ نظریں اس وقت جمی ہوئی ہیں وہ راولپنڈی پر ہے اور وہ نئی قیادت یعنی نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی طرف کسی اشارے کے منتظر ہیں. لیکن اب وہ اس معاملے کو کسی بھی طرح غیر مشروط طور پر حل کرنے کے لیے بے چین نظر آتے ہیں. اور اگر خیبر پختونخوا اور پنجاب میں اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو ان دو صوبوں میں نئے انتخابات وفاق میں پی ڈی ایم حکومت کی نگرانی میں ہوں گے جس پر تحریک انصاف کو اعتراض ہو سکتا ہے. تو اس صورتحال سے کیسے نمٹا جائے گا یہ تو جب اسمبلیاں تحلیل ہوں گی اس کے بعد ہی ہمیں معلوم ہو سکے گا. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.